میں محفل کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ایسے شاعر کو آواز دے رہا ہوں جس کے پاس عشق کے تلخ تجربے ہیں، زندگی کا ایک مختلف پہلو ہے، اور وہ اپنی غزل میں آج کے دور کی نقاشی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک ایسے ذہین شاعر کو اسی کے شعر کے ساتھ دعوت سخن دیتا ہوں کہ تنہائیوں کے ساتھ سفر کاٹنا پڑا، تنہائیوں کے ساتھ سفر کاٹنا پڑا، کٹتا نہیں تھا ہجر مگر کاٹنا پڑا۔ اور شعر سنیے کہ اگنے لگی دیواریں جب آنگن میں یک بیک، اگنے لگی دیواریں جب آنگن میں یک بیک، مجبور ہو کے باپ کو گھر کاٹنا پڑا۔ زوردار تالیوں سے سواگت کیجیے افضل علی افضل کا۔ بہت شکریہ دوستوں، بہت شکریہ ویناش بھائی۔ بلا کسی تمہید کے میں سیدھا سر کی اجازت کے ساتھ شروع کرتا ہوں۔ دیکھیں، ایک بغیر مطلب کے ایک شعر کے چوما تھا ایک دن کسی گل کی جبین کو، چوما تھا ایک دن کسی گل کی جبین کو، لہجے سے آج تک میرے خوشبو نہیں گئی۔ چوما تھا ایک دن کسی گل کی جبین کو، لہجے سے آج تک میرے خوشبو نہیں گئی۔ سب کچھ چلا گیا ہے تیرے ساتھ ساتھ ہی، سب کچھ چلا گیا ہے تیرے ساتھ ساتھ ہی، اس زندگی سے میری فقط تو نہیں گئی، اس زندگی سے میری فقط تو نہیں گئی۔ یہ سوچ کر ہے چپ کہ تماشا نہیں بنے، یہ سوچ کر ہے چپ کہ تماشا نہیں بنے، ورنہ ابھی تو قوت بازو نہیں گئی۔ یہ سوچ کر ہے چپ کہ تماشا نہیں بنے، ورنہ ابھی تو قوت بازو نہیں گئی۔ اور ایک شعر بطور خاص، ورنہ ابھی تو قوت بازو نہیں گئی، یوں تو وہ عطر دان تھا لیکن یہ کیا ہوا، یوں تو وہ عطر دان تھا لیکن یہ کیا ہوا، ٹوٹا تو ایک سمت بھی خوشبو نہیں گئی، یوں تو وہ عطر دان تھا، یوں تو وہ عطر دان تھا لیکن یہ کیا ہوا، ٹوٹا تو ایک سمت بھی خوشبو نہیں گئی۔ بہت شکریہ۔ دیکھ لیں بغیر مطلب کہ ایک دو شعر اور دیکھیں کہ نہ جانے ہمارا بھی کیا ہی بنے گا، نہ جانے ہمارا بھی کیا ہی بنے گا، بہت دیر سے چاک پر گھومتے ہیں، نہ جانے ہمارا بھی کیا ہی بنے گا، بہت دیر سے چاک پر گھومتے ہیں، ہمیں کوئی مرکز سے یوں کھینچتا ہے، ہمیں کوئی مرکز سے یوں کھینچتا ہے کہ محور پہ مثل قمر گھومتے ہیں، ہمیں کوئی مرکز سے یوں کھینچتا ہے کہ محور پہ مثل قمر گھومتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہمیں کوئی مرکز سے یوں کھینچتا ہے کہ محور پہ مثل قمر گھومتے ہیں۔ دیکھیں غزل کا مطلب بالکل تازہ غزل آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے۔ بہت سے راز سینے میں گڑے ہیں، بہت سے راز سینے میں گڑے ہیں، سو اتنی چپیاں اوڑھے کھڑے ہیں، بہت سے راز سینے میں گڑے ہیں، سو اتنی چپیاں اوڑھے کھڑے ہیں، ہمارا ضبط ٹوٹا جا رہا ہے، ہمارا ضبط ٹوٹا جا رہا ہے، اور آنسو ہیں کہ ضد پر ہی اڑے ہیں، ہمارا ضبط ٹوٹا جا رہا ہے اور آنسو ہیں کہ ضد پر ہی اڑے ہیں، یہ کھڑکی بند ہو جائے گی ہم تک، یہ کھڑکی بند ہو جائے گی ہم تک، بہت پیچھے سے لائن میں کھڑے ہیں، یہ کھڑکی بند ہو جائے گی ہم تک، بہت پیچھے سے لائن میں کھڑے ہیں، بہت پیچھے سے لائن میں کھڑے ہیں، جفا تو بھی کرے گا عشق ہم سے، جفا تو بھی کرے گا عشق ہم سے، تیری خاطر تو دنیا سے لڑے ہیں، جفا تو بھی کرے گا عشق ہم سے، تیری خاطر تو دنیا سے لڑے ہیں، اور ہمیں سونے نہیں دیتی ہے الجھن، ہمیں سونے نہیں دیتی ہے الجھن، کئی گھنٹوں سے بستر پر پڑے ہیں،
ہمیں سونے نہیں دیتی ہے الجھن، کئی گھنٹوں سے بستر پر پڑے ہیں. اور آخری شعر اس غزل کا بطور خاص. زندہ باد شعر. کئی گھنٹوں سے بستر پر پڑے ہیں، سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا. زندہ باد. سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا، ہم اپنے گھر کے بچوں میں بڑے ہیں. زندہ باد. سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا، سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا، سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا، ہم اپنے گھر کے بچوں میں سمجھ آتا ہے ہم کو دکھ بڑوں کا، ہم اپنے گھر کے بچوں میں بڑے ہیں. بہت شکریہ. دیکھیں غزل کا مطلب. اور جی اس غزل کے بعد جی. آپ کہتے ہیں کہ بیکار لہو روتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ بیکار لہو روتے ہیں، ہم تو سمجھے تھے سمجھدار لہو روتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ بیکار لہو روتے ہیں، ہم تو سمجھے تھے سمجھدار لہو روتے ہیں. ہر دفعہ تم بھی تصور میں چلے آتے ہو، ہر دفعہ تم بھی تصور میں چلے آتے ہو، ہم بھی پھر ٹوٹ کے ہر بار لہو روتے ہیں. ہر دفعہ تم بھی تصور میں چلے آتے ہو، ہم بھی پھر ٹوٹ کے ہر بار لہو روتے ہیں. اس سے پہلے کہ نگل جائے مجھے بے چینی، اس سے پہلے کہ نگل جائے مجھے بے چینی، آ کہیں بیٹھ کے غمخوار لہو روتے ہیں. اس سے پہلے کہ نگل جائے مجھے بے چینی، آ کہیں بیٹھ کے غمخوار لہو روتے ہیں، آ کہیں بیٹھ کے غمخوار لہو روتے ہیں. اور یہ بھی کیسا ہی عجب سین ہے جس میں مل کر، کیا سین لگا ہے. یہ بھی کیسا ہی عجب سین ہے جس میں مل کر سارے کے سارے اداکار لہو روتے ہیں. اور داد دیتے ہیں جنہیں آپ خوشی سے اٹھ کر، داد دیتے ہیں جنہیں آپ خوشی سے اٹھ کر، فن کے پردے میں یہ فنکار لہو روتے ہیں. داد دیتے ہیں داد دیتے ہیں جنہیں آپ خوشی سے اٹھ کر، فن کے پردے میں یہ فنکار لہو روتے ہیں. بہت شکریہ. جس غزل کے لیے فرمائش ہوئی 2-3 شعر اس کے سنا بغیر مطلب کے. دیکھیں کہ کیسے کٹتے ہوں گے ان کے رات دن میرے بغیر، کیسے کٹتے ہوں گے ان کے رات دن میرے بغیر، کیا سہاتی ہوں گی ہاتھوں کو شگن کی چوڑیاں. کیسے کٹتے ہوں گے ان کے رات دن میرے بغیر، کیا سہاتی ہوں گی ہاتھوں کو شگن کی چوڑیاں، کیا سہاتی ہوں گی ہاتھوں کو شگن کی چوڑیاں، جن کو پہنا دی گئی ہوں پگڑیوں کے نام پر. زندہ باد. جن کو پہنا دی گئی ہوں پگڑیوں کے نام پر، جا کے ان سے پوچھئے ہے کتنی بھاری چوڑیاں. جن کو پہنا دی گئی ہوں پگڑیوں کے نام پر. بہت شکریہ. جن کو پہنا دی گئی ہوں پگڑیوں کے نام پر، جا کے ان سے پوچھئے ہے کتنی بھاری چوڑیاں. جا کے ان سے پوچھئے ہے کتنی بھاری چوڑیاں، کتنے کنبے ٹوٹے ہیں سرحد بچانے کے لیے، کتنے کنبے ٹوٹے ہیں سرحد بچانے کے لیے، اور ٹوٹی ہیں نہ جانے کتنی ساری چوڑیاں. کتنے کنبے ٹوٹے ہیں سرحد بچانے، کتنے کنبے ٹوٹے ہیں سرحد بچانے کے لیے، اور ٹوٹی ہے نہ جانے کتنی ساری چوڑیاں. اور دیکھ ہاتھوں میں سہیلی کے مجھے کہنے لگی، بہت پیارا شعر. دیکھ ہاتھوں میں سہیلی کے مجھے کہنے لگی، مجھ کو بھی لا کر کے دو نا بابا ایسی چوڑیاں. دیکھ ہاتھوں میں سہیلی کے مجھے کہنے لگی، مجھ کو بھی لا کر کے دو نا بابا ایسی چوڑیاں. کرچیاں آنکھوں میں چپتی ہوں گی ان کی ٹوٹ کر، کرچیاں آنکھوں میں چپتی ہوں گی ان کی ٹوٹ کر، کس قدر ان کو رلاتی ہوں گی ان کی چوڑیاں. کس قدر ان کو رلاتی ہوں گی ان کی چوڑیاں، کیسے کٹتے ہوں گے ان کے رات دن میرے بغیر، کیا سہاتی ہوں گی ہاتھوں کو شگن کی چوڑیاں. ایک آخری غزل، اس کے بعد آپ کی زحمت تمام. وہ تو ٹرینڈنگ ہے. جی بھائی. کیا جانے کس خطا کی سزا دی گئی ہمیں، کیا جانے کس خطا کی سزا دی گئی ہمیں، رشتہ ہمارا دار پہ لٹکا دیا گیا،
شادی میں سب پسند کا لایا گیا مگر شادی میں سب پسند کا لایا گیا مگر اپنی پسند کا اسے دولہا نہیں ملا۔ شادی میں سب پسند کا لایا گیا مگر شادی میں سب پسند کا کیا جانے کس خطا کی سزا دی گئی ہمیں۔ بہت شکریہ۔ کیا جانے کس خطا کی سزا دی گئی ہمیں، رشتہ ہمارا دار پہ لٹکا دیا گیا۔ شادی میں سب پسند کا لایا گیا مگر اپنی پسند کا اسے دولہا نہیں ملا۔ ایک آخری غزل، اس کے بعد آپ کی زحمت تمام۔ روٹھ کے مجھ سے میں بولنے والا تھا، زندہ باد۔ روٹھ کے مجھ سے گھر کے دوارے بیٹھی ہے، روٹھ کے مجھ سے گھر کے دوارے بیٹھی ہے، گال پھلا کر پیارے پیارے بیٹھی ہے، گال پھلا کر پیارے پیارے بیٹھی ہے۔ اپنے کمرے میں خاموش کھڑے ہیں ہم، اپنے کمرے میں خاموش کھڑے ہیں ہم، اور تنہائی بال سنوارے بیٹھی ہے۔ اپنے کمرے میں خاموش کھڑے ہیں ہم، اور تنہائی بال سنوارے بیٹھی ہے۔ چپ بیٹھے ہیں ریل کی کھڑکی سے لگ کر، چپ بیٹھے ہیں ریل کی کھڑکی سے لگ کر، اور اداسی ساتھ ہمارے بیٹھی ہے۔ چپ بیٹھے ہیں ریل کی کھڑکی سے لگ کر، اور اداسی ساتھ ہمارے بیٹھی ہے۔ ایک مزاحیہ سا شعر۔ اور اداسی ساتھ ہمارے بیٹھی ہے، سوچا تھا باہر کھانے پر جائیں گے، سوچا تھا باہر کھانے پر جائیں گے، پر وہ مونگ کی دال بگارے بیٹھی ہے۔ سوچا تھا باہر کھانے پر جائیں گے، پر وہ مونگ کی دال بگارے بیٹھی ہے۔ بیٹھے ہیں چپ چاپ، بیٹھے ہیں چپ چاپ اکیلے ہم اس پار، بیٹھے ہیں چپ چاپ اکیلے ہم اس پار، ایک دنیا اس پار کنارے بیٹھی ہے۔ ٹھیک ہے، بنا پیمنٹ کے جنتا سکری، یہ خوشی کی بات ہے۔ جی دیکھیں، خود کو بھوکا ہی رکھا اور کمائی روٹی، خود کو بھوکا ہی رکھا اور کمائی روٹی، تب کہیں باپ نے بچوں کو کھلائی روٹی۔ خود کو بھوکا ہی رکھا اور کمائی روٹی، تب کہیں باپ نے بچوں کو کھلائی روٹی۔ اس کی محنت کے ہی صدقے میں ملی ہے ہم کو، اس کی محنت کے ہی صدقے میں ملی ہے ہم کو، اس نے جل جل کے کھیتوں میں اگائی روٹی، اس نے جل جل کے کھیتوں میں اگائی روٹی۔ بعد مدت کے میرے گاؤں کو لوٹا جب میں، بعد مدت کے میرے گاؤں کو لوٹا جب میں، اپنے ہاتھوں سے میری ماں نے کھلائی روٹی، اپنے ہاتھوں سے میری ماں نے کھلائی روٹی۔ اور شعر دیکھیں، اپنے ہاتھوں سے میری ماں نے کھلائی روٹی، ہم نے خون دے کے بنایا ہے زمیں کو زرخیز، ہم نے خون دے کے بنایا ہے زمیں کو زرخیز، تب کہیں جا کے تیرے ہاتھ میں آئی روٹی۔ ہم نے خون دے کے بنایا ہے زمیں کو زرخیز، تب کہیں جا کے تیرے ہاتھ میں آئی روٹی۔ اس کے چہرے پہ خوشی دیکھنے کے لائق تھی، اس کے چہرے پہ خوشی دیکھنے کے لائق تھی، اس نے جب پہلی دفعہ گول بنائی، اس کے چہرے پہ خوشی دیکھنے کے لائق تھی، اس نے جب پہلی دفعہ گول بنائی روٹی۔ بعد مدت کے میرے گاؤں کو لوٹا جب میں، اپنے ہاتھوں سے میری ماں نے کھلائی روٹی۔ بہت شکریہ۔